बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। पंजाब हुकूमत की जानिब से किसानों से जो गंदम की खरीदारी की जानी है उसका हदफ जो है वो 25 लाख टन से बढ़ाकर 30 लाख टन कर दिया गया है, जो कि एक खुशआइंद बात है। अब ये 30 लाख टन जो है वो 3500 रुपए पर जो है वो हर सूरत खरीदे जाएंगे। इसका तरीकाकार क्या होगा? एग्रीगेटर्स जो हैं वो कौन लोग होंगे, एग्रीगेटर्स कैसे जो है वो रजिस्टर्ड होंगे, दरखास्तें कैसे ली जाएंगी, पैरा का क्या इसमें रोल होगा, पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी से कैसे कौन कौन सी चीजों की तस्दीक की जाएगी। अगर कोई एग्रीगेटर सरकार के नाम पर गंदम खरीदता है और उसको मुआहदे की पासदारी नहीं करता तो उसको सजा क्या हो सकती है? उसके खिलाफ पर्चे हो सकते हैं, वो जेल जा सकता है। इस तरह की कौन कौन सी सजाएं जो है वो रखी गई हैं। गंदम की रिलीज कैसे होगी? एग्रीगेटर का अख्तियार उस सरकारी जो मामलात में जो गंदम की खरीदारी की जाएगी उसमें एग्रीगेटर का अख्तियार क्या होगा और हुकूमत का उसमें जो है वो किरदार क्या होगा। ये तमाम अहम पहलू हैं जिन पर आज के वीडियो में बात करनी है। क्वालिटी को बहुत मद्देनजर रखा जा रहा है। उसके अलावा कौन से महीने में गंदम जो है वो रिलीज की जाएगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। बात यह है कि पंजाब हुकूमत जो है उसने हाल ही में 25 लाख टन जो वफाक से इसको टारगेट मिला था, क्योंकि 62 लाख टन के जखायर रखने हैं, 25 लाख टन पंजाब हुकूमत के जिम्मा में आए थे और पंजाब ने अब उनको बढ़ाकर 30 लाख टन जो है वो कर दिया है। अब पहले भी माजी में भी गुज़श्ता आखिरी बार जो है वो तकरीबन 40 लाख टन खरीदे गए थे। अब भी जो है वो 30 लाख टन जो है वो खरीदी जा रही है। इसमें एक इंतहाई अच्छा पहलू ये है कि जो लोग ये समझते हैं कि ये कोई फ्रॉड है, ये 2 नंबरी है, ये जालसाजी है, इसमें अब तक की जो मैंने ये गंदम की पॉलिसी 2026 की आई है इसको मैंने स्टडी किया है, तो इसमें काफी अच्छी चीजें जो हमें नजर आ रही हैं। सबसे अहम पहलू ये है कि किसानों से ये गंदम जो है वो 3500 रुपए में ही खरीदी जाएगी और 3500 से एक टैड़ी पैसा भी कम नहीं मिलेगा। और अदायगियां इसमें बड़ी शफाफ रखी गई। अदायगियां जो है वो चेक के जरिए की जाएंगी या बैंक अकाउंट के जरिए की जाएंगी। कोई कैश जो है वो इस हवाले से किसानों को नहीं दिया जाएगा। बाय हैंड वाला सिस्टम जो है कि किसान से सस्ती गंदम खरीद कर उसको कम जो है वो शो किया जाए, ये मामला नहीं रखा गया। या तो बैंक के जरिए होंगी, ऑनलाइन बैंकिंग के जो है वो ट्रांजैक्शन होगी, या किसान को क्रॉस चेक मिलेगा जो एग्रीगेटर की तरफ से होगा। और जो एग्रीगेटर है उस पर जो है वो कुछ पाबंदियां लगाई गई हैं। उसको जो है वो कुछ सजाएं सुनाई जाएंगी अगर वो 2 नंबरी करेगा, अगर वो गंदम जो है वो हुकूमती अहकामात के मुताबिक फरोख्त नहीं करेगा। सबसे पहले फिरोख्त की बात कर लें तो फिरोख्त जो है वो सितंबर से शुरू होगी। माजी में भी जो सरकारी गंदम थी वो फ्लोर मिल्स को सितंबर से मार्च तक ही रिलीज की जाती थी। इसका भी सेम फार्मूला रखा गया है कि ये गंदम जो है ये सितंबर से मार्च तक रिलीज की जाएगी। अगर अप्रैल में कोई एग्रीगेटर सरकारी शराइत पर गंदम खरीदता है, सरकार से 70% तक जो है वो फाइनेंसिंग लेता है, तो वो सितंबर से पहले अपनी गंदम फरोख्त नहीं कर सकता। अगर सितंबर में वो फरोख्त करेगा तो उसका प्रॉफिट जो है वो कम होगा, अक्टूबर वाले को ज्यादा, नवंबर वाले को उससे ज्यादा। इस तरह मुख्तलिफ लेयर्स बनाई गई हैं कि जो मार्च में जाके गंदम फरोख्त करेगा उसके लिए जो है वो प्रॉफिट ज्यादा रखा गया है। और अगर कोई इन शराइत को तोड़ता है, गंदम फरोख्त करता है, हुकूमती जो मुआहदा है उसकी पासदारी नहीं करता, तो उस एग्रीगेटर के खिलाफ एक तो उसका मुआहदा कैंसिल किया जाएगा, दूसरा उसकी सिक्योरिटी जब्त की जाएगी, और तीसरा जो है उसके खिलाफ क्रिमिनल केस जो है वो रजिस्टर किया जाएगा और उसको जेल की सलाख के पीछे किया जाएगा। ये इंतहाई अहम पॉइंट है कि कोई एग्रीगेटर जो है वो हुकूमत को चीट नहीं कर सकता, हुकूमत के साथ जो है वो कोई गलत बयानी नहीं कर सकता। इसमें एक अहम पहलू यह भी रखा गया है कि जो गंदम की खरीदारी करेगा वो पाकिस्तान स्टैंडर्ड्स के मुताबिक होगी। वो कोई मिलावट वाली, कोई जो है वो बारीक गंदम, कोई जिसको फंगस लगा हो, ऐसी गंदम की जो है वो खरीदारी नहीं कर सकेगा। और इसको डीजी फूड जो है इसकी बेहतर क्वालिटी जो है इसको यकीनी बनाएंगे, क्योंकि डीजी फूड के नीचे पूरा एक सिस्टम है। डिप्टी डायरेक्टर फूड एडमिन लेवल पर, जिले की सतह पर डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर है, नीचे जिसके असिस्टेंट फूड कंट्रोलर है, फिर सुपरवाइजर है, फिर इंस्पेक्टर है, सब इंस्पेक्टर है, पूरा सिस्टम है। तो इसमें ये कहा जा रहा है, पॉलिसी में ये लिखा गया है कि गंदम की क्वालिटी जो है उसको जरूर देखा जाएगा। उसके अलावा एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट के मुताबिक जब उसकी बुनियादी चीजें होंगी तो उसमें गंदम स्टॉक करने के लिए जो सरकारी गोदाम है वो फ्री में दिए जा सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा 5 साल तक जो है वो किसी भी एग्रीगेटर को जो सरकारी गोदाम में वो दिए जा सकते हैं, और वो जो शराइत तय होंगी उस उनके मुताबिक दूसरी चीजें जो है गंदम के अलावा
اگر سپیس ہے تو وہ اس میں مکئی بھی رکھ سکتا ہے, منجی بھی, کوئی بھی چیز جو ہے وہ سٹاک کرنے کا اس کے پاس اختیار ہے, کیونکہ اس نے ایک معاہدے کے تحت جو ہے وہ ایک خاص اماؤنٹ جو ہے وہ پے کی ہوگی. اس کے علاوہ اس کو مانیٹر کیسے کیا جائے گا؟ ابتدائی طور پر سب سے اوپر جو اس کی باڈی ہے وہ اسٹینڈنگ کمیٹی آف کیبنٹ آن فوڈ سیکورٹی ہے, جس کو ہیڈ کریں گے منسٹر ایگریکلچر. اس میں باقی ڈویژنل کمشنرز ہوں گے, جو اسپیشل اسسٹنٹ سلما بٹ صاحب ہیں وہ ہوں گی, یہ سارے لوگ اس میں موجود ہوں گے اور یہ اوپر سے مانیٹرنگ کریں گے. اس کے بعد جو ڈویژنل کمشنر ہے ان کو ذمہ داری دی گئی ہے, اور ڈی سیز کو یہ اختیار دیا گیا ہے, یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مشاورت کر کے تمام جو آپریشنل معاملات ہیں ان کو دیکھیں گے, اور کسانوں کو اگر کوئی شکایت ہوگی تو ڈی سی کمشنر لیول پر جو ہے وہ کسان اپنی شکایت جو ہے وہ درج کروا سکیں گے. ایک اور اہم پوائنٹ ہے کہ اگر 15 اپریل تک مالی سال اگلا شروع ہو جاتا ہے, BTS شروع ہو جاتا ہے, گندم کی فروخت نہیں ہوتی, کسی بندے کے پاس وہ ویٹ سٹاک پڑا ہے, تو اس کو پراپر اس کا پرافٹ اور مارک اپ جو ہے وہ ادا حکومت کرے گی, اور ساتھ میں اس گندم کو اگلے سال کے لیے کیری فارورڈ جو ہے وہ کر لیا جائے گا, گندم جو ہے اس کی ضائع نہیں ہوگی. اس کے بعد ویٹ ریلیز کا میں نے بتایا کہ یہ سپٹمبر سے مارچ کے دوران ہوگی. اور ایک اور بڑی اہم چیز ہے کہ ہر ماہ جیسے جیسے گندم کی ریلیز لیٹ ہوتی جائے گی ویسے ویسے اس ایگریگیٹر کا جو ہے جو گندم کی خریداری کرنے والا اس کا پرافٹ جو ہے وہ بڑھتا جائے گا. ایک دوسرا ایک اس میں جو اہم پہلو ہے وہ یہ ہے کہ کسان جو ہے ان کو بڑا سیکیور کیا گیا ہے کہ کسانوں کے ساتھ کوئی ظلم و زیادتی نہیں ہونے دی جائے گی, اور ان کو جو پیمنٹس ہیں وہ بڑے شفاف طریقے سے, جس طرح آپ کو گنے کی پیمنٹس CPR کے ذریعے ادا کی جاتی ہیں, بینکوں کے ذریعے آپ کو گنے کی پیمنٹس ملتی ہیں, اسی طرح یہ جو اب گندم کی پیمنٹ ہے یہ بھی آپ کو وایا کراس چیک یا جو تصدیق شدہ آن لائن بینکنگ ٹرانزیکشن ہے اس کے ذریعے آپ کو ملے گی, آپ کو بائی ہینڈ جو ہے وہ کیش نہیں ملے گا کسی بھی کسان کو. اب آخر میں دو چیزیں ہیں, ایک تو ڈی جی فوڈ جو ہے وہ ہر ضلع کو اس کا ایک کوٹا ریلیز کرے گا, کوٹا مختص کرے گا کہ جو ابھی 30 لاکھ ٹن خریدنے ہیں اس میں ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ سے ڈیٹا لیا جائے گا کہ کون سے ضلع میں کتنی گندم جو ہے وہ کاشت کروائی گئی ہے. گندم کی کاشت کے حساب سے جس طرح باولپور میں سب سے زیادہ گندم جو ہے وہ کاشت کی جاتی ہے اور راولپنڈی ڈویژن میں سب سے کم گندم کاشت کی جاتی ہے, اس طرح چیزوں کو دیکھ کر کس ڈویژن میں کتنی گندم کاشت کی گئی ہے, پھر کس ضلع میں کتنی گندم کاشت کی گئی ہے, تمام ڈاٹا جو ہے وہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے پاس موجود ہے. وہ ڈاٹا لے کر جو ڈی جی فوڈ پنجاب ہیں وہ تمام اضلاع کو جو ہے وہ ایگریگیٹر کی سلیکشن کریں گے میرٹ پر, اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو کوٹا جو ہے وہ الاٹ کیا جائے گا. اب آخر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ایگریگیٹر جو ہے ان کا انتخاب کیسے ہوگا, اس کا طریقہ کار کیا ہے. سب سے پہلے اس کے پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ جو ہے وہ اس کے لیے ایک پورٹل بنائے گا, اور اس پورٹل پر جو ہے وہ ایگریگیٹر سے درخواستیں لی جائیں گی کہ کون کون جو ہے وہ گندم خریداری کرنا چاہتا ہے, سرکاری ایگریگیٹر جو ہے وہ بننا چاہتا ہے. اس کے بعد تمام چیزوں کی جو ہے وہ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی سے درخواستوں کی تصدیق کروائی جائے گی, اور وہی جو ہے وہ اسکروٹنی کرے گا کہ کون سا اس میں اہل ہے اور کون جو ہے وہ نااہل ہے. پھر وہی بات کہ انتہائی اہم پہلو یہ رکھا گیا ہے کہ کسانوں کی ادائیگی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا, اور ادائیگی کا ایک پراپر میکنزم ہوگا. اور ڈی جی فوڈ جو ہیں یہ 4 پوائنٹ اس میں اہم تھے کہ ڈی جی فوڈ جو ہے وہ تمام سٹیک ہولڈرز جس میں کسان ہیں, ایگریگیٹر ہیں, آڑتی ہیں, جو بھی ہیں, ان کے ساتھ ہر طرح کی مشاورت کرنے کے جو ہیں وہ پابند ہوں گے. لیکن اب سوال پھر آخر میں پالیسی بہت اچھی ہے, کسانوں کو یقیناً اس بار جو ہے وہ بہتر ریٹ ملنے والا ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ جب 30 لاکھ ٹن یہ خرید لیں گے, 2 کروڑ 10 لاکھ ٹن پچھلے سال کی پروڈکشن تھی, 2 کروڑ 30 سے 40 لاکھ ٹن کی اس سال جو ہے وہ متوقع پیداوار بتائی جا رہی ہے, فورکاسٹ کی جا رہی ہے. اور اگر 2 کروڑ 30-40 لاکھ ٹن ہوتی ہے, 30 لاکھ اس میں سے جو ہے وہ سرکار خرید لیتی ہے, تو باقی جو گندم جو لوگوں نے گھروں میں رکھنی ہے اس کے علاوہ مطلب 2 کروڑ ٹن تو پھر اس کے بعد بھی بچ جائے گا. 2 کروڑ میں سے لوگ تو گھروں میں اتنی گندم میرے خیال میں 60 سے 70 لاکھ ٹن جو ہے وہ پنجاب کی اپنی لوکل کنزمپشن ہے. باقی جو گندم ہوگی اس کا کیا حال ہوگا, اس کا کیا اثر ہوگا, یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے. حکومت تو اپنا پورشن کلیئر کر لے گی, 30 لاکھ ٹن سائڈ پہ ہو جائے گی. اس کا مطلب تو پھر یہی ہے کہ آڑتی پھر نہیں گندم کی خریداری کرے گا, وہ پھر کم ریٹ پہ کرے گا. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا آڑتی کے پاس ریٹ کم ہوتا تھا اور سرکار کا ریٹ زیادہ ہوتا تھا, لوگ پاسکو میں
رشوت دے کر بادانہ خریدتے تھے تاکہ ان کی گندم جو ہے اس کی خریداری کی جا سکے. لوگ محکمہ فوڈ میں جو ہے وہ رشوت دے کر اثر و رسوخ استعمال کر کے ایم پی اے ایم این اے کی مداخلت سے, وہاں پر لوکل ڈی سی کی مداخلت سے سفارشیں کروا کر بادانہ لیا جاتا تھا تاکہ ان کی گندم اچھے بھاؤ جو ہے وہ بک سکے. تو کیا اب پھر وہی صورتحال ہوگی کہ جو 30 لاکھ ٹن ہے اس کے لیے 3500 میں فروخت کرنے کے لیے لوگوں کو سفارشوں کی تلاش ہوگی, یا حکومت نے جو پیرا فورس بنائی ہے, جو ڈی سی آفس کے معاملات بھی دیکھتے ہیں ان معاملات کو, اس کے علاوہ فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے جس کو فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ کا نام دے دیا گیا ہے, ڈی جی فوڈ ہے, ان کے نیچے جو سٹاف ہے کیا اس بات کو انشور کروائیں گے کہ 30 لاکھ ٹن کے علاوہ باقی جو گندم مارکیٹ میں فروخت ہونی ہے وہ بھی اس سرکاری ریٹ پر خریدی جائے گی 3500 روپے میں, یا وہ پھر وہی اس بار خیر 2200 تو نہیں بکے گی, یا وہ پھر وہی 3800 میں بکے گی. یہ معاملہ انتہائی اہم ہے. دیکھتے ہیں کہ اب اس کو حکومت کیسے ٹیکل کرتی ہے اور آڑھتیوں کو پابند کرتی ہے, فلور ملوں کو پابند کرتی ہے کہ وہ 3500 روپے میں گندم خریدیں, یا اس میں جو مخصوص کسان ہیں وہ تو اس سے, جو بااثر کسان ہیں وہ تو اس سے مستفید ہو جائیں گے سفارشوں سے, اپنی گندم جو ہے وہ 3500 روپے میں حکومتی ایگریگیٹرز کو فروخت کر سکیں گے. باقی کسانوں کا کیا ہوگا, یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے جس پر حکومت کو غور کرنا ہوگا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.